اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليمحص الله الذين امنوا ويمحق الكافرين ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم

غزوہ عہد میں مسلمانوں کو شدید نقصان ہوا شہادتیں ہوئیں زخم پہنچے جو آیات طیبات آج دلاوت ہوئیں ان میں مسلمانوں کو ایمان والوں کو صحابہ کرام کو ایک طرف تسلی دی جا رہی ہے اور دوسرا آئندہ کے لیے انہیں حوصلہ و ہمت کا سامان دیا جا رہا ہے آسان لفظوں میں کہیں تو کے زخموں پر مرہم رکھا جا رہا ہے تلاوت کی گئی آیات سے اہد کے زخموں پر مرہم رکھا جا رہا ہے اس حوالے سے تین باتیں ارشاد فرمائی گئی نمبر ایک الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ فرما مسلمانوں کو پہنچنے والی تکلیف روحانی طور پر ان کو پاک کرنے کا ذریعہ ثابت ہوتی ہے کیونکہ مسلمان کو تکلیف پہنچے اور وہ اس پر صبر کرے تو یہ اس کے گناہوں کا کفارہ بنتی ہے گناہوں کو مٹا دیتی, دیتی ہے یوں مسلمان پاک صاف ہو جاتا, جاتا ہے مرض بھی ایسے بھی ہی ہے ایمان, ایمان والا بیمار ہوتا ہے یہ بیمار بیماری گناہوں, گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے پاک صاف, صاف ہو کر اللہ کے حضور, حضور پہنچتا دا ہے دا اور یہی چیز, چیز کافروں کی مکمل بربادی کا سامان ہے یہ فتح اسے اسے وہ مستقل فتح, فتح مت سمجھے یہ فتح, فتح کے نشے میں مزید کفر پر ڈٹیں گے تو مکمل, مکمل تباہی کا, کا مکمل, مکمل بربادی, بربادی کا سامان, سامان پیدا کریں گے, گے. چاہیے کہ اللہ کی نافرمانی کے باوجود اگر جی رہے ہیں جی تو باز آ جائیں لوٹ جی آئیں توبہ کر لیں ایمان قبول کر لیں ورنہ اسی کیفیت میں رہے دنیا تو دنیا تو, تو برباد ہے ہی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی, زندگی بھی, بھی تباہ تبا ہو جائے گی دوسری آیت شریفہ دوسری میں ارشاد فرمایا ام حسبتم ان تدخل الجنہ ولما یعلم اللہ الذین جاہدو منکم ویعلم الصابرین ہر کلمہ گو جنت کی خواہش رکھتا ہے ہر ایمان والا جنت کی آرزو پالتا رہتا ہے تو کیا جنت ایسے ہی بیٹھے بٹھائے مل جائے گی کیا خیال ہے ہم آزمائیں گے نہیں کہ کون ہمارے رستے میں ہمارے لیے تکالیف اٹھاتا ہے اور صبر کرتا ہے اللہ کے رستے کی تکالیف اٹھانا اور صبر کرنا, کرنا یہ چیز اللہ کے قریب لے جاتی ہے اللہ کا قرب ملتا ہے مقامات عطا ہوتے ہیں مشائخ مجاہدات کرواتے تھے ان کا مقصد یہی تھا جتنا جتنا اللہ کے لیے تکلیفیں اٹھائے گا اتنا اتنا اللہ کے قریب ہوتا جائے گا مزید ارشاد فرمایا وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْا الْمُوْتَ مِنْ قَبْلِ أَن تَلْقَوْا فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْزُرُونَ اور یہ بھی تو دیکھو کہ تمہیں شہادت کی تمنا ہے تم ہی تو ہو جو شہادت کی تمنا لیے ہوئے ہو اب اہد کے میدان میں ستر شہید ہوئے ان کے نصیب میں شہادت تھی انہیں مل گئی تو اس پر پریشانی کیسی اس پر غم کیسا شہادت تو سعادت ہے شہادت تو اعزاز ہے شہادت تو اللہ کے قربانے کا مختصر رستہ ہے ادھر جان نکلی ادھر رب کے سینے سے لگ گیا لہذا شہادتوں پر دکھ اور غم نہیں شہادتوں پر تو اللہ کا شکر ادا ہونا چاہیے شہادت کی تمنا پوری ہوئی شہادت کی خواہش پوری ہوئی یہ جان اللہ نے دی تھی اللہ کے دین کے لیے قربان ہو گئی شہادت اعزاز ہے شہادت سرمایہ افتخار ہے جو قومیں شہادتوں کو سعادتیں سمجھتی ہیں ان پر فخر کرتی ہیں ان کے اندر بہادر پیدا ہوتے ہیں اگر شہادتوں پر رونا دھونا ڈال دیا جائے تو بزدلی پیدا ہوگی یہ چیز باریک ہے اور آسان بھی اسے اچھی طرح سمجھنا چاہیے اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق بخشے